أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. معزز حاضرین، فرشتوں پر ایمان، اسی سلسلے میں فرشتوں کا مومنین کے ساتھ خصوصی تعلق. پچھلے درس میں ہم سنے تھے کہ مومنین کا فرشتوں کے ساتھ خصوصی تعلق محبت کی بیس پر اور ایمان کی بیس پر ہے، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے یہ تعلق قائم ہوتا ہے. اور پچھلے درس میں 5 سے 6 صورتیں میں نے ذکر کی تھیں. ایک یہ کہ اہل ایمان کو خیر کی ترغیب دیتے ہیں، اسی طرح اہل ایمان کے لیے دعا و استغفار کرتے ہیں، اسی طرح اہل ایمان کے لیے رحمت کی دعائیں کرتے ہیں، اسی طرح سے مومنین کو بشارتیں بھی دیتے ہیں. ان سب باتوں پر ہماری گفتگو ہوئی تھی. مزید کچھ صورتیں آج کے درس میں آپ کے سامنے میں رکھنے کی کوشش کروں گا. علم اور ذکر کی مجلسوں میں مومنین کے ساتھ فرشتے بھی شرکت کرتے ہیں، فرشتے بھی ہوتے ہیں. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، فرماتے ہیں قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان للہ تبارک و تعالی ملائکہ یطوفون فی الطرق یلتمسون اہل الذکر فاذا وجدوا قوما یذکرون اللہ تعالی تنادوا هلموا الى حاجتكم قال فيحفونهم باجنحتهم الى السماء الدنيا. فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ اللہ کے کچھ فرشتے ہیں جو زمین میں گھومتے رہتے ہیں. يلتمسون اهل الذکر یعنی اہل ذکر کرنے والوں کو تلاشتے ہیں. ذکر، قرآن کی تلاوت بھی ذکر ہے، اور یہ دینی محفل بھی ذکر کی محفل ہوا کرتی ہے. جیسے ہی وہ پاتے ہیں فَإِذَا وَجَدُوا قَوْمًا کسی قوم کو پا لیتے ہیں ذکر کرتے ہوئے، يَذْكُرُونَ اللَّهَ تَعَالَى اللہ کا ذکر کرتے ہوئے، تَنَادَوْا تو پکارتے ہیں بقیہ فرشتوں کو هَلُمُّوا إِلَى حَاجَتِكُمْ کہ آ جاؤ ادھر، آپ لوگوں کی ضرورت یہاں پر، حاجت کے لیے آپ لوگ یہاں آ جاؤ. پھر وہ اپنے پروں سے گھیر لیتے ہیں الی السماء الدنیا دنیاوی آسمان تک، دنیاوی آسمان تک. تو معلوم یہ ہوا اہل ذکر کی مجلسوں میں جہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے، ایسی مجلسوں میں فرشتے جو ہے ایسی مجلس تلاشتے ہیں اور ایسی مجلسوں میں اپنے پروں سے گھیر لیتے ہیں. تو یہاں بھی تعلق ہو گیا. ایک دوسری روایت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، اس کے فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یتلون کتاب اللہ ویتدارسونہ بینہم الا نزلت علیہم السکینہ وغشیتہم الرحمہ وحفتہم الملائکہ وذکرہم اللہ فی من عندہ. کوئی بھی قوم اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں جمع ہوتی ہے، اللہ کی کتاب تلاوت کرتی ہے اور اس کا دراسہ کرتی ہے، درمیان میں یعنی فہم و تفہیم ہوتی ہے، الا نزلت علیہم السکینہ مگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیا ہوتی ہے ان پر، سکون، طمانینیت، اطمینان نازل ہوتا ہے. وغشیتہم الرحمہ اور ایسی مجلس سے اللہ کی رحمت گھیر لیتی ہے. وحفتہم الملائکہ اور فرشتے بھی کیا ہے اس مجلس کو اپنے پروں سے گھیر لیتے ہیں. وذکرہم اللہ فی من عندہ اور اللہ تعالیٰ اپنے برگزیدہ فرشتوں کے پاس اس مجلس کا، اہل مجلس کا ذکر فرماتے ہیں. تو یہاں اس حدیث سے بھی معلوم ہوتا ہے وحفتہم الملائکہ، فرشتوں کا اپنے پروں سے گھیرنا اس بات کی دلالت ہے کہ فرشتوں کا مومنوں کے ساتھ خصوصی تعلق ہے. اسی طرح سے
جمعہ کے وقت جمعہ کی نماز کے لیے آنے والوں کے نام فرشتے نوٹ کرتے ہیں، لکھتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ راوی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا کان یوم الجمعہ کان علی کل باب من ابواب المسجد ملائکہ یکتبون الاول فالاول فاذا جلس الامام طو الصحف وجاؤوا يستمعون الذکر۔ فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، جب جمعہ کا دن آتا ہے تو ہر دروازے پر، مسجد کے دروازوں میں ہر دروازے پر فرشتے مقرر ہوتے ہیں، یکتبون الاول فالاول، ایک کے بعد ایک آنے والوں کا نام لکھتے جاتے ہیں۔ کب تک لکھتے ہیں؟ فَإِذَا جَلَسَ الْإِمَامِ، امام ممبر پر جیسے ہی بیٹھ جاتا ہے اذان سے پہلے، کیا کر دیتے ہیں؟ وہ صحیفے بند کر دیتے ہیں، وہ رجسٹر بند کر دیتے ہیں۔ وَجَاءُوا يَسْتَمِعُونَ الذِّكْرَ، خطبہ جمعہ سننے کے لیے، استماع کرنے کے لیے، ایک ہوتا ہے سننا اور ایک ہوتا ہے استماع، یہ دونوں عربی کے لفظ ہیں۔ سماع کے معنی ہوتے ہیں سننا، استماع کے معنی ہوتے ہیں غور سے سننا۔ اللہ اکبر، خطبہ جمعہ ہمیں بغور سماعت فرمانا چاہیے، ایسے ہی جسمانی حاضری نہیں دینی چاہیے بلکہ خطبہ جمعہ بغور سماعت فرمانا چاہیے، اور اس طرح سے دینی محفلیں بھی، کیونکہ دین کی باتیں ہوتی ہیں، اللہ و رسول کی باتیں ہوتی ہیں، تو ایسی مجلسوں میں بغور سننا چاہیے۔ ہمارے خود اپنے ایمان کی بات ہوتی ہے، اپنے ایمان کو تازہ کرنے کی بات ہوتی ہے، آخرت کی بات ہوتی ہے، تو غور سے سننا چاہیے۔ فرشتوں کے لیے بھی یہی لفظ آتا ہے، وَجَاءُوا يَسْتَمِعُونَ الذِّكْرَ، تو وہ ذکر یعنی خطبہ جمعہ بغور سماعت فرماتے ہیں، سننے کے لیے بیٹھ جاتے ہیں۔ تو معلوم یہ ہوا فرشتوں کا تعلق یہاں بھی مومنوں کے ساتھ، مومنوں کے ساتھ جڑ جاتا ہے اس طرح سے کہ وہ جمعہ کے دن رجسٹر میں نام نوٹ کرتے ہیں۔ اور دوسری بات اس میں یہ معلوم ہوئی کہ جمعہ کے دن ہمیں 12 بجے بیدار، جیسے آج کے نوجوان بیدار ہوتے ہیں 12 بجے، نہا دھو کے آنے کے بعد امام جو ہے آخری خطبے میں آمین بولتے رہتے ہیں، دعائیں کرتے رہتے ہیں، بس کھڑے ہو کر مسجد کے باہر ہاتھ دونوں اٹھا کر آمین کہہ دیے، پھر جمعہ کی نماز ہوئی، پہلا سلام مسجد میں اور دوسرا سلام سیدھا چپلوں کے پاس ہوتا ہے۔ ہاں، ایسے فرار ہوتے مسجد سے کہ گویا چٹان سر پر تھا، بس نکلنا باقی ہے، اس چٹان سے بچ کر، اس بوجھ سے بچ کر نکلنا باقی ہے۔ یہ حال ہمارے نوجوانوں کا ہے، خطبہ جمعہ کے لیے ہمیں پہلے آنا چاہیے، امام کا خطبہ سماعت فرمانے کے لیے پہلے آنا چاہیے، کہ فرشتے جب ایسی مجلس میں رہتے ہیں تو میں بتایا تھا کہ فرشتوں سے ہماری کیا ہونی چاہیے، محبت ہونی چاہیے، تو اس ناحیے سے ہمیں بھی پہلے یہاں پر آنا چاہیے۔ اسی طرح سے وہ دن اور رات مومنوں کا مراقبہ کرتے ہیں، دن اور رات وہ اپنی ڈیوٹیوں، زمین کی ڈیوٹیوں پر رہتے ہیں اور مومنوں کا مراقبہ کرتے رہتے ہیں۔ کس طرح سے؟ حدیث ملتی ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ اس کے راوی ہیں، فرماتے ہیں، یتعاقبون فیکم ملائکۃ باللیل وملائکۃ بالنہار، اللہ تعالیٰ، جیسے کہ بتایا تھا میں کہ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ نے ڈیوٹیوں پر مقرر کر دیا ہے، کچھ پہاڑ کے فرشتے، کچھ جو ہے اس طرح سے مراقبہ کرنے کے لیے بھی، نگرانی کے لیے بھی اللہ تعالیٰ کچھ فرشتوں کو رکھ دیا ہے، اور وہ بھی دن اور رات کی ڈیوٹی، دن اور رات کی ڈیوٹی۔ ایسا نہیں کہ انسان دن میں ڈیوٹی کیا تو رات میں جا کے سو جاتا ہے، رات میں ڈیوٹی کیا تو دن میں سو جاتا ہے۔ فرشتوں کے سلسلے میں یہ بات ہمارے ایمان میں آنا چاہیے کہ فرشتے سوتے نہیں ہیں، فرشتے نہ سوتے ہیں، نہ کھاتے ہیں، نہ پیتے ہیں بھی، اذن اللہ اس پہ بات انشاءاللہ مزید ہماری آئے گی۔ تو فرشتے دن کے فرشتے ہیں جو دن کی ڈیوٹی کرتے ہیں، اور رات کے فرشتے ہیں رات کی ڈیوٹی کرتے ہیں۔ فرماتے، یتعاقبون فیکم ملائکۃ باللیل وملائکۃ بالنہار، کچھ فرشتے جائزہ لیتے ہیں، نگرانی کرتے ہیں، معاقبہ کرتے ہیں دن و رات کے فرشتے۔ ویجتمعون فی صلاۃ العصر، نماز عصر میں جمع ہوتے ہیں، وصلاۃ الفجر، پھر نماز فجر میں بھی، یعنی ڈیوٹی ان کی کب بدلتی ہے؟ نماز فجر کے وقت، پھر نماز
عصر کے وقت. ثم يعرج الذين باتوا فيكم, پھر وہ فرشتے چل جاتے ہیں جو تمہارے ساتھ شب گزارے تھے, یعنی جو رات میں تمہارے ساتھ تھے وہ فرشتے چلے جاتے ہیں. فَيَسْأَلُهُمْ رَبَّهُمْ, فَيَسْأَلُهُمْ رَبُّهُمْ, ان کا رب ان سے پوچھتا ہے. وَهُوَ أَعْلَمْ, حالانکہ رب جانتا ہے بندہ کیا کرتا ہے, رب جانتا ہے. وَهُوَ يَعْلَمُ مَا فِي الصُّدُورِ وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ, دلوں کے بھید کو بھی اللہ تعالی جانتا ہے, حالانکہ رب جانتا ہے, پوچھتا ہے کیف تم عبادی, میرے بندوں کو کیسے پائے رہی تم, میرے بندوں کو تم جب ڈیوٹی سے ختم کر کے آ رہے تھے میرے بندے کیا کر رہے تھے. فیقولون, کہتے ہیں ترکناہم وہم یصلون واتیناہم وہم یصلون, ہم نے انہیں اس حال میں چھوڑا کہ وہ نماز پڑھ رہے تھے اور جب ہم ان کے پاس گئے تب بھی جو ہے کیا کر رہے تھے, نماز پڑھ رہے تھے. تو دیکھیں اس میں ایک اور بات پتہ یہ چلتی ہے, نماز فجر اور نماز عصر کی اہمیت اس حدیث میں یہ بھی معلوم ہوئی, کیونکہ اللہ تعالیٰ نماز فجر کے لیے خصوصی فضائل وارد ہیں احادیث میں, اور نماز عصر کے لیے اللہ رب العزت قرآن نے کیا فرمایا, حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی, نمازوں کی حفاظت کرو خصوصاً نماز عصر کی حفاظت. ایک بات یہ معلوم, دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ نماز عصر و نماز فجر اول وقت میں ہونا چاہیے. فرشتوں کی حاضری کب ملے گی, اول وقت میں اگر نماز ہوگی تو فرشتوں کی حاضری ہمارے ساتھ ملے گی. تو یہ بات اس حدیث سے معلوم ہوئی. تو نمازوں کی اہمیت ہے مگر خصوصاً نماز فجر اور نماز عصر کی اہمیت معلوم ہوئی, اور وہ بھی اول وقت میں نماز پڑھنا چاہیے. اسی طرح فرشتے مومنین کے ساتھ مل کر جنگ کرتے ہیں کفار سے, کفار سے جنگ کرتے ہیں. قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا بدر کے متعلق, اور ایسی جنگیں جس جہاں اللہ تعالیٰ ذکر فرمایا, چاہے بدر لے لیں, اسی طرح سے آپ اللہ تعالیٰ نے مدد کی مسلمانوں کی. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ, اللہ نے تمہاری مدد کی اس حال میں کہ تم ضرورت مند تھے. اذلہ کا لفظ استعمال کیا یعنی تم ہر اعتبار سے کمزور تھے, ایک تو تعداد میں کم تھے 313 ادھر اور ادھر 1000 لشکر, دوسرا جو ہے سواریوں میں بھی کم تھے, آپ کے پاس کچھ ہی گنے چنے گھوڑے تھے اونٹ تھے جبکہ ان کے پاس زیادہ تھے, اسی طرح سے ہتھیار کے اعتبار سے بھی کم تھے, اسلحہ آپ کے پاس کم تھے اور ان کے پاس زیادہ تھے, تو ہر اعتبار سے وہ زیادہ تھے اور تم کم تھے, مگر تم کامیاب کیسے ہوئے. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ, اللہ نے تمہاری مدد کی. تو فرشتوں کا یہاں مومنوں کے ساتھ کیا تعلق ہوا, کہ مومنین کے ساتھ وہ کفار سے جنگ کرتے ہیں اللہ کی اجازت سے. مزید فرشتے مومنوں کا دفاع بھی کرتے ہیں, فرشتے مومنوں کا ڈیفنس بھی کرتے ہیں. ایک مرتبہ روایت میں آتا ہے, اس حدیث کو امام البانی رحمۃ اللہ علیہ نے حسن قرار دیا ہے. حدیث ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ کو ایک آدمی گالی دے رہا تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی وہاں پر تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرا رہے تھے, خاموش بیٹھے تھے, کوئی جواب نہیں دے رہے تھے, وہ گالی گلوچ میں زیادتی کرنے لگا, تو ابو بکر رضی اللہ عنہ بھی پلٹا کے دے دیے, کچھ اس کو برا بھلا کہہ دیے. جیسے ابو بکر رضی اللہ عنہ برا بھلا کہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے اٹھ کر نکل گئے. پھر ابو بکر رضی اللہ عنہ آئے, کہا کہ اللہ کے رسول جیسے ہی آپ دیکھ رہے تھے کہ وہ مجھے زیادہ کچھ بولنے جا رہا تھا, میں بھی جو ہے دفاع کیا اس کا, تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کان معک ملک یرد عنک, تیرے ساتھ ایک فرشتہ تھا جو تیرا دفاع کر رہا تھا, جو تیرا دفاع کر رہا تھا. فلما رددت علیہ, جب تو دفاع کرنا شروع کیا, وقع شیطان, شیطان آ گیا وہاں پہ, کیا آ گیا, شیطان آ گیا وہاں پہ, اور فلم اکن لأقعد مع الشیطان, اور میں شیطان کے ساتھ بیٹھنے والا نہیں ہوں. اللہ اکبر. تو اس لیے کچھ بد زبان بد کردار ہوتے ہیں, اس پہ اگر ہم صبر کریں گے تو اس میں ہماری نیکیاں ہوں گی, ہمارے حق میں نیکیاں آئیں گی, اور اس کی طرح ہی اگر ہم بھی آ گئے
تو یہ کیا ہے, ہمارا اپنا مقام ہم کھو رہے ہیں, اپنا ہم وقار جو ہے کھونے کی طرح ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ فرشتے مومنین کی طرف سے دفاع کرتے ہیں. اسی طرح سے فرشتے پنج وقتہ نمازوں میں حاضر ہوتے ہیں, اس کی بھی ہمیں روایت ملتی ہے. اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ابو ہریرہ راوی ہیں, اذا امن الامام فامنوا فانه من وافق تامینه تامین الملائکہ غفر له ما تقدم من ذنبه, رواہ البخاری. فرماتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جب امام آمین کہیں تو تم بھی آمین کہو, اس لیے کہ اگر تمہارا آمین فرشتوں کے آمین کے ساتھ موافقت کر جائیں تو تمہارے پچھلے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. جس کے ساتھ فرشتوں کا آمین موافقت کر جائے تو اس کے گناہ بخش دیے جاتے ہیں. اور ایک آخری تعلق جس کو میں نوٹ کیا تھا وہ یہ کہ قرآن کی تلاوت کے وقت فرشتے نازل ہوتے ہیں اللہ کے حکم سے. تلاوت قرآن کے وقت فرشتے نازل ہوتے ہیں. اسید بن حضر رضی اللہ عنہ راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں رات میں سورۃ البقرہ تلاوت کر رہا تھا, میں تلاوت کر رہا تھا, جیسے میں پڑھتا, نماز میں تھا میں, جیسے میں پڑھتا تو فرشتے جو ہے یہ گھوڑا جو ہے بدکنے لگتا, اور جیسے میں اسٹاپ ہوتا تلاوت سے گھوڑا بھی خاموش ہوتا, پھر میں پڑھتا گھوڑا بھی بدکنے لگتا, میں جیسے ہی خاموش ہوتا تو وہ بھی خاموش ہوتا, پھر میں پڑھتا تو گھوڑا, اس طرح ہوا. آخرکار مجھے ڈر ہوا میرے بیٹے یحییٰ کی, یحییٰ ان کا لڑکا تھا, رینگتا ہوا بچہ تھا, چھوٹا بچہ تھا, ہو سکتا ہے کہ کہیں گھوڑا کچل نہ دیں اس کو, ہاں روند نہ دیں. اس ڈر سے میں کیا کیا, نماز مختصر کر کے ختم کر دیا سلام کر کے. کیا دیکھتا ہوں میں, جیسے ہی باہر جاتا ہوں تو ایک چھتری سی ہے اس میں چراغ سے چمک رہی ہے, ایسے اوپر اڑ رہی ہے وہ, یہاں تک کہ تھوڑی دیر کے بعد میرے آنکھوں سے اوجھل ہو گئی. اب یہ چیز دیکھ کر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور پورا رات کا واقعہ بیان کیا میں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, تلک الملائکت دنت لصوتک ولو قرأت لأصبحت ينتظر لأصبحت ينتظر الناس إليها لا تتوارى منهم. فرماتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, یہ اللہ کے فرشتے تھے, یہ فرشتے تھے, دنت لصوتک, تیری تلاوت قرآن کی آواز کی وجہ سے وہ قریب ہوئے تھے, وہ قریب ہوئے تھے. اگر تو ایسے ہی قرأت صبح تک جاری رکھتا تو فرشتوں لوگ جو ہے دیکھ لیتے فرشتوں کو اور فرشتے ان سے چھپ نہیں سکتے تھے. تو معلوم یہ ہوا تلاوت قرآن کے وقت مومن کی فرشتے نازل ہوتے ہیں, فرشتے اترتے ہیں. یہ کچھ خصوصی تعلق مومنین کے ساتھ جو صورتیں تھیں میں نے پچھلے اور آج کے درس میں آپ کے سامنے بیان کی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العزت ان تمام اعمال کو ہم تمام کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم ان تمام اعمال کو انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.